رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. يا معاشر المسلمين، قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو چھ ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا، اور اس اللہ کا عرش ساتوں آسمانوں کے اوپر ہے. پڑھتا ہوں میں درود، اور آپ سب بھی پڑھیں درود، اللہ کے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعين، آج 14 سبتمبر 2018 کو یہاں جامع مسجد ابو بکر صدیق میں
ہمارے خطبہ جمعہ کا عنوان ہے محرم کے مسائل و فضائل. اللہ رب العالمین کے قرآن میں 114 سورے ہیں، اس میں 9 نمبر والا سورہ سورہ توبہ آیت نمبر 36 اللہ نے فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم ذلك الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم. یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 36، اس کا ترجمہ، اس کی تفسیر غور سے سنیں، سمجھیں کہ اللہ کیا حکم دے رہا ہے. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، پہلے پیغام ہے اللہ کا، اللہ فرماتا ہے کہ بے شک اللہ کے پاس مہینوں کی گنتی 12 ہے اس کی کتاب یعنی لوح محفوظ میں. یوم خلق السماوات والارض، اس دن سے مہینوں کی گنتی 12 ہے جب سے اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا ہے. منہا 4 حرم، ان 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں، یعنی عزت اور ادب و احترام کرنا ہے ان مہینوں کا، یہ حرمت والے 4 مہینے ہیں. ذلک الدین القیم، یہ ایک مضبوط دین ہے. فلا تظلموا فیہن انفسکم، تم ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو، تم ان حرمت والے مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. پورے 12 مہینے ہی ہم کو ظلم نہیں کرنا ہے ہماری جانوں پر یا کسی اور پر بھی، لیکن خصوصیت ان 4 مہینوں کی یہ ہے کہ یہ ادب اور تعظیم والے مہینے ہیں، تو ان میں خصوصیت کے ساتھ اس بات کا لحاظ رکھنا ہے ہمیں کہ ہم اپنی جانوں پر بھی ظلم نہیں کرنا اور کسی اور پر بھی ظلم نہیں کرنا. حرمت والے مہینوں میں نیکی بڑھ جاتی ہے، نیکی کے درجے بڑھ جاتے ہیں تو گناہ بھی بڑھ جاتا ہے. ویسا تو گناہ بڑا ہی ہوتا ہے کسی بھی مہینے میں کرو، لیکن یہ 4 حرمت والے جو مہینے ہیں، تعظیم والے جو مہینے ہیں، اس میں گناہ بھی بڑا دیا جاتا ہے. ایک گناہ کریں گے تو بڑا کر جو ہے اس کا گناہ ہے. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اس آیت کی تفسیر میں سمجھتے ہیں. صحیح بخاری میں امام بخاری رحمہ اللہ کتاب التفسیر میں سورہ توبہ کی اس آیت کی تفسیر میں حدیث نقل کیے ہیں. عن ابی بکرۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق اللہ السماوات والارض. اللہ رب العالمین کے پاس اس دن سے مہینوں کی یہ جو گنتی ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ زمین و آسمان بنانے کے تب سے ہی السنۃ 12 شہرا، مہینے 12 ہے اللہ کے پاس. منہا 4 حرم، ان میں 4 حرمت والے مہینے ہیں. ثلاث متوالیات، 3 ایک کے بعد ایک ہیں، یعنی ایک ساتھ 3 ہیں. ذو القعدۃ و ذو الحجۃ والمحرم ورجب مدر الذی بین جمادی و شعبان، 3 ایک ساتھ آتے ہیں حرمت والے مہینے، ذو القعدہ، ذو الحجہ اور محرم، اور چوتھا مہینہ جمادی الثانی اور شعبان کے درمیان میں ہے رجب. امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر ابن کثیر میں یہ حکمت بیان کی ہے کہ 3 حرمت والے مہینے ایک ساتھ ہیں اور 1 مہینہ الگ ہے، تو اس میں حکمت یہ ہے کہ ذو القعدہ میں لوگ نکلتے ہیں اپنے اپنے ملکوں سے، اپنے اپنے وطنوں سے حج کے لیے، حج سے، ذو الحجہ سے پہلا مہینہ ذو القعدہ، تو ذو القعدہ میں لوگ نکلتے ہیں حج کے لیے، حج کر لیتے ہیں، اور پھر محرم تک لوگ اپنے اپنے وطنوں کو، اپنے اپنے ملکوں کو واپس ہوتے ہیں.
تو اس میں زمانہ جاہلیت میں بھی یہ دور تھا کہ یہ رواج رہا کہ لڑائی اور جنگ وغیرہ ان مہینوں میں روک دینا، یہ حرمت والے مہینے ہیں، ان میں لڑائی اور جنگ وغیرہ روک دینا. کیوں؟ ذوالقعدہ میں نکلیں گے، امن اور امان کی حالت میں حج کرنے بیت اللہ پہنچیں گے، مکہ حج کریں گے، اس کے بعد پھر امن و امان کی حالت میں اپنے اپنے ملکوں کو واپس لوٹیں گے محرم تک. تو اس لیے یہ تین مہینوں میں لڑائی اور جنگ بند کر دیتے تھے، اسلام سے پہلے والے لوگ بھی. اسلام تو آدم علیہ السلام سے ہے، لیکن جو اسلام مکمل ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جو لوگ تھے وہ لوگ بھی یہی کرتے تھے، ان تین مہینوں میں جنگ اور قتال نہیں کرتے تھے، اور چوتھا مہینہ جو تھا اس میں بھی نہیں کرتے تھے. چوتھے مہینے کی حکمت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر میں یہ لکھے کہ رجب کا مہینے میں لوگ عمرہ کے لیے جاتے تھے، تو امن و امان کی حالت میں عمرہ جا سکیں اور پھر واپس اپنے ملکوں کو لوٹ سکیں، اس لیے وہ مہینہ بھی حرمت کا مانا جاتا تھا اور اس میں جنگ کرنا حرام مانا جاتا تھا. اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے نازل کیا اور پھر لوگوں کے سامنے یہی بات عام ہوئی کہ اسلام میں بھی یہ چار مہینے حرمت والے ہیں. اب یہ چار مہینوں میں اللہ رب العالمین نے جو کہا، فلا تظلموا فیہن انفسکم، تم اپنی جانوں پر ظلم نہیں کرنا ان مہینوں میں، ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہیں کرنا ہے. ظلم سے مراد کیا ہے؟ تو 217 نمبر والی آیت بھی تفسیر میں ہے، مفسرین محدثین نقل کرتے ہیں، سورہ بقرہ آیت نمبر 217، یسألونک عن الشہر الحرام حرام قتال فیہ، اے نبی یہ پوچھتے ہیں آپ سے حرمت والے مہینوں میں لڑائی کے بارے میں، جنگ کے بارے میں. قل قتال فیہ کبیر، آپ کہہ دیجئے اس میں لڑائی جنگ کرنا بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے. تو معلوم ہوا کہ جو ہے اس میں جنگ کرنا بھی حرام ہے، لڑائی جھگڑے نہیں ہونا چاہیے. 12 مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہیں کرنا ہے ہم کو، لوگوں پر بھی ظلم نہیں کرنا ہے، لیکن خاص ان چار مہینوں میں بہت ہی زیادہ ہمیں ان مہینوں کا ادب اور احترام کرنا ہے. دیکھیے محرم کا مہینہ ہے یہ، محرم کے مہینے میں ہوتا یہ ہے کہ لوگ ظلم کرتے ہیں ان کی جانوں پر بھی، لوگ ظلم کرتے ہیں لوگوں پر بھی، خاص کر کے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اجمعین کا نام ادب اور احترام سے نہیں لینے والے ظلم کرتے ہیں ان کی جانوں پر بھی اور ظلم کرتے ہیں دوسروں پر بھی. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آپ کو سنا دوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے اپنے آپ پر ظلم کرنے والوں کے بارے میں، خاص کر کے اس محرم کے مہینے میں جو لوگ کرتے ہیں ان کے بارے میں. 1294 نمبر والی حدیث صحیح بخاری سے سناتا ہوں، صحیح بخاری حدیث نمبر 1294. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورتیں کسی کی موت پر اپنے چہروں کو پیٹتی اور گریبان پھاڑتی ہیں اور جاہلیت کی باتیں بکتی ہیں وہ ہم میں سے نہیں. کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعو الجاہلیہ، جو اپنے گریبانوں کو پھاڑے، جو اپنے چہروں پر مارے، سینے پر مارے اور جاہلیت کی پکار کی طرح پکارے، یعنی اگر کوئی مصیبت آ جائے تو پکار پکار کر رونا اور اپنے لیے موت مانگ رہا وغیرہ، یہ جاہلیت کی باتیں ہیں. اللہ کے نبی نے کہا ایسا کام کرنے والے ہم میں سے نہیں، لیس منا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. یاد رکھیے شریعت اسلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور مکمل ہو گئی، لہذا ہمیں یہ دیکھنا ہے
کہ ہر عقیدے کی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے، حدیثوں سے ملے، اور ہر عمل کی بات بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے ہمیں ملے. جب حدیثوں میں نہ ملے تو صحابہ کے پاس ہم تلاش کریں گے، لیکن ہم ادھر ادھر نہیں گھومیں گے، ادھر ادھر ہٹیں گے صحابہ کے راستے سے تو گمراہ ہو جائیں گے. میں آپ کے سامنے ایک اور حدیث سنا دیتا ہوں، 1296 نمبر والی حدیث صحیح بخاری کی. حدیث اس میں یہ ہے، ابو بردہ رضی اللہ عنہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیمار ہوئے، ایسے بیمار ہوئے کہ ان پر غشی تاری تھی اور ان کا سر ان کی ایک بیوی کے گود میں تھا، اور وہ بیوی زور زور کی چیخ مار کر رو رہی تھی ان کی اس غشی کے وجہ سے، ان کی اس بیماری کے وجہ سے، یعنی شوہر کی بیماری کی وجہ سے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اس وقت کچھ بول نہیں سکے، لیکن جب ان کو ہوش ہوا تو انہوں نے فرمایا، میں بھی اس کام سے بیزار ہوں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیزاری کا اظہار فرمایا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی غم کے وقت چلا کر رونے والی، سر منڈوانے والی اور گریبان پھاڑنے والی عورتوں سے اپنی بیزاری کا اظہار فرمایا تھا. اللہ اکبر. یعنی نوحہ کرنا یہ چیزیں جائز نہیں ہیں، یاد رکھ لیجئے، یاد رکھ لیجئے. میں آپ کو صحیح بخاری سے حدیث سنایا ہوں، اور بخاری ہے یہ، مطلب اصح الکتاب بعد کتاب اللہ تعالی صحیح البخاری، اللہ کی کتاب کے بعد دین اسلام کی تعلیمات پر سب سے صحیح کتاب بخاری ہے. اور میں آپ کو صحابی کی بات بتایا کہ صحابی ان کی بیوی کو کیا بولے رسول اللہ کی حدیث سنا کر، جب صحابی کی بیوی نے چیخ مار کر رونے لگی، تب تو بول نہیں سکتے تھے، جب ان کو افاقہ ہوا تو بولے کہ میں برات کا اعلان کرتا ہوں ایسوں سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس عمل سے برات کا اعلان کرے، جس عمل کے کرنے والوں سے بھی برات کا اعلان کرے. تو یاد رکھیے، محرم کا مہینہ ہے یہ، تاریخ صحیح نہیں ہے صحیح روایتوں سے کہ حسین رضی اللہ عنہ 10 محرم کو شہید ہوئے، جی صحیح تاریخ نہیں ملی. اور ایک روایت ہے 22 سفر کو، کیونکہ 8 ذوالحجہ کو جب حجاج اکرام منا میں جاتے ہیں، اس وقت مکہ سے حسین رضی اللہ عنہ کربلا عراق کی طرف نکلے 8 ذوالحجہ کو، اور وہ دور عورتوں کے ساتھ، بوڑھوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اونٹ اور گھوڑے وغیرہ پر سفر، 10 محرم تک عراق کا مکمل کرنا، یہ صحیح نہیں ہے یہ بات. تو لوگ کہتے ہیں 22 سفر کو پہنچے اور 22 سفر کو شہید ہوئے، لیکن یہ بھی روایت سند صحیح نہیں ملی. مشہور بات یہ ہے 10 محرم. اب اگر 10 محرم جو مشہور ہے، کئی لوگ یہی کہتے ہیں 10 محرم کو شہید ہوئے حسین رضی اللہ عنہ، تب بھی ہمیں 10 محرم میں غم یا ماتم نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ حسین رضی اللہ عنہ سے بڑا مقام ہے یحییٰ علیہ السلام کا، یحییٰ علیہ السلام سے بڑا مقام ہے زکریہ علیہ السلام کا. یہ دونوں باپ بیٹے، یہ دونوں نبی تھے، ان کو بھی شہید کیا گیا، ان کا بھی سر کاٹا گیا یحییٰ علیہ السلام کا. تو پھر حسین رضی اللہ عنہ سے بڑے مقام والے مرتبے میں یحییٰ علیہ السلام اور زکریہ علیہ السلام، تو ان کا بھی جو ہے جو حشر ہوا، ہم بس اتنا کہنا انا للہ و انا الیہ راجعون، بے شک ہم اللہ کے ہیں اور بے شک ہم اللہ کے طرف ہی لوٹنے والے ہیں. غم والی بات یا صدمے والی بات پر ماتم نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. حسین رضی اللہ عنہ سے بڑا مقام ان کے بڑے بھائی حسن رضی اللہ عنہ کا، حسن رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی ہے کہ ان کو بھی زہر دے کر مار دیا گیا تھا، تو ان کے بارے میں بھی ہم یہ کہیں گے کہ وہ ان سے افضلیت میں تھے، بڑے بھائی تھے حسین کے، نہیں ہم ان کے لیے بھی ماتم نہیں کریں گے. حسین رضی اللہ عنہ کے والد علی رضی اللہ عنہ رمضان کے مہینے میں جمعہ کے دن شہید کر دیے گئے 40 ہجری کو.
حسین رضی اللہ عنہ سے بڑا مقام علی المرتضی رضی اللہ عنہ کا، لیکن ہم ان کے بھی اس موت کی خبر پہ ماتم نہیں کریں گے۔ علی رضی اللہ عنہ سے پہلے 36 ہجری میں عثمان رضی اللہ عنہ کو ظالموں نے شہید کر دیے، مظلوم شہید عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، لیکن ہم ان کی بھی موت کی خبر پہ پڑھیں گے تاریخ میں تو ہم ماتم نہیں کریں گے، اگرچہ کہ علی رضی اللہ عنہ سے بڑا مقام ہے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کا، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے بڑا مقام عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا، عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ، وہ بھی شہید ہوئے، لیکن ہم ان کے لیے بھی ماتم نہیں کریں گے، کیونکہ ماتم کرنا رسول اللہ نے نہیں سکھایا ہے، صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اجمعین نے نہیں سکھایا ہے، خود علی اصغر، علی زین العابدین جنہیں علی اصغر کہا جاتا ہے، علی زین العابدین جو نہیں شہید ہوئے تھے کربلا میں، انہوں نے ماتم نہیں کیے ان کے والد کی شہادت کا، اور کربلا کے جو شہداء ہیں ان کے لیے ماتم نہیں کیے۔ اہل بیت جو بچے تھے کربلا کے بعد وہ نہیں کیے ماتم، تو ہم بھی نہیں کریں گے۔ یاد رکھیے سید الشہداء حمزہ رضی اللہ عنہ، اللہ اکبر، کیسے تھے وہ؟ جلیل القدر صحابی رسول، چچا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ بھی شہید ہوئے۔ حسین رضی اللہ عنہ سے بڑا مقام ان کا، حسین رضی اللہ عنہ سے بڑا مقام حمزہ رضی اللہ عنہ، ہم ان کے لیے بھی ماتم نہیں کریں گے، کیونکہ ماتم کرنا، نوحہ کرنا، یہ تعلیمات صحابہ نہیں ہے، تعلیمات اہل بیت نہیں ہیں۔ اہل بیت سے سچی محبت تو ہم اہل حدیث اصلی سنی، ہم اہل حدیث اصلی سنی، ہم صحیح محبت کرتے ہیں اہل بیت سے اور صحابہ اکرام سے، ہم ماتم نہیں کریں گے، ہم درود پڑھیں گے، ہم ہر روز درود پڑھیں گے۔ درود میں کیا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ رحمت نازل کریے محمد پر اور آل محمد پر۔ ہم تو اہل بیت کے لیے ہر روز درود پڑھیں گے، جی ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رحمت، برکت، سلامتی مانگتے ہیں رسول اللہ کے لیے اور آل رسول کے لیے، ہم تو آل رسول سے محبت کرتے ہیں، ہم دشمنی نہیں کرتے اور کریں گے بھی نہیں ہم موت تک انشاءاللہ۔ تو کہنا یہ ہے کہ یہ محرم کے مہینے میں جو مسائل ہیں اسے سمجھیے حدیثوں سے، اور اگر تاریخی روایت بھی پڑھ رہے ہیں تو تاریخی روایت کے بارے میں بھی دیکھیے کہ وہ روایت سندن صحیح ہے یا نہیں، صحیح سندوں سے ہے یا جھوٹ بولنے والے سبائی عبداللہ بن سبا کے مقلدین جھوٹ پھیلا دیے اور پھر اسی کو لوگ لے کر جو ہے پھر رہے ہیں اور جھوٹ پھیلا رہے ہیں امت میں، ہم ایسا نہیں کریں گے۔ اللہ کے ہم بندوں کو چاہیے کہ ہم محرم کے مہینے میں یہ نہیں کرنا، میں آپ کو بخاری سے بتا دیا۔ اب محرم کے مہینے میں دیکھیے کیا نہیں کرنا، اور حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر نہ پانی پلانا نہ شربت پلانا، حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر یا کسی اور کے نام پر، اہل بیت کے کسی کے بھی نام پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر یا کسی بھی انسان کے نام پر جو نبی ہو یا ولی ہو، ان کے نام پر نہ کچھ کھلانا ہے نہ کچھ پلانا ہے۔ اگر کچھ بھی کھلائیں گے یا پلائیں گے حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر یا کسی اور کے نام پر، تو وہ کیا ہو جائے گا؟ ناجائز ہو جائے گا، حلال نہیں ہے بندوں کے نام پر کچھ بھی کھلانا۔ ذبح کر کے کھلاؤ، بکرا یا مرغا یا مرغی، کوئی چیز حلال جانور، یا پھر کوئی اور کھانے، کوئی اور شربتیں، نہیں نہیں کھلانا نہیں پلانا۔ دلیل، ہم دلیل والے ہیں، ہم اہل حدیث مسلمان اصلی سنی ہیں، اہل السنہ والجماعہ ہم ہیں، ہم بتاتے ہیں دلیل۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 173، انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ، اللہ نے کہا بے شک حرام ہے تم پر میتۃ،
مردار جانور کا گوشت کھانا حرام ہے تم پر، والدم خون پینا، خون کھانا حرام ہے تم پر، ولحم الخنزیر سور کا گوشت کھانا تمہارے لیے حرام ہے، وما اہل به لغیر اللہ اور ایسی چیز کھلانا کھانا جو غیر اللہ کے نام پر ہو حرام ہے تمہارے لیے، انما حرم اللہ نے کہا۔ یہ آیت قرآن میں چار مقامات پر ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 173 میں ہے، سورہ مائدہ آیت نمبر 3 ہے، سورہ انعام آیت نمبر 145 ہے، سورہ نحل آیت نمبر 115 ہے۔ تو ہمیں اللہ کے قرآن سے جو سبق مل رہا ہے ہم اس پر عمل کرنا۔ تو محرم میں ہم کچھ بھی کھلانا نہیں پلانا نہیں، اللہ کے بندوں کے نام سے ہرگز نہیں، غیر اللہ کے نام سے نہیں، جو کچھ کھلائیے جو کچھ پلائیے کسی بھی مہینے میں کسی بھی دن کھلائیے پلائیے، اللہ کے لیے کھلائیے پلائیے۔ عجیب لوگ ہیں، قرآن اور حدیث کی تعلیمات سے دور ہیں۔ نانا کے انتقال کے دن تو خوشی مناتے ہیں، جشن مناتے ہیں، اور نواسۂ رسول کے شہادت کے دن اگر وہ دن صحیح مان لیا بھی جائے 10 محرم کو تو غم مناتے۔ اللہ ہدایت دے سب مسلمانوں کو، اور اللہ ہدایت دے جو مسلمانوں کی جماعت سے ہٹ کر اپنے نام مسلمانوں جیسے رکھ لیے اور پھر اہل السنہ والجماعت سے دشمنی کرتے، اللہ ان کو بھی ہدایت دے۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ ہم کو قرآن اور حدیث پڑھنے کی توفیق دے، قرآن و حدیث پر عمل کرنے کی توفیق دے، صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین اور ان کی پیروی کرنے والوں سے سچی محبت کرتے ہوئے ان کے صحیح دلائل کی پیروی کرنے کی اللہ ہمیں توفیق دے ہماری موت تک، آمین۔ الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد۔ ہم محبت کرتے ہیں کرتے رہیں گے اللہ سے سب سے پہلے، ہم محبت کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسرے نمبر پہ، ہم محبت کریں گے دین اسلام کو سیکھنے، اس پر عمل کرنے اور اس کے لیے جد و جہد کرنے کے کام کو ہم تیسرے نمبر پہ محبت کریں گے۔ یاد رکھیے، ہم محبت کرتے ہیں اہل بیت سے اور اس کے لیے دلیل ہم سناتے ہیں۔ سنن ابن ماجہ نام کی حدیث کی کتاب میں حدیث نمبر 142 ہے، عن ابی ہریرہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال للحسن اللهم انی احبه فاحبه واحب من يحبه۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت حسن کے متعلق، اے اللہ میں اس سے محبت رکھتا ہوں، تو بھی اس سے محبت رکھ، اور جو اس سے محبت کرے اس سے بھی محبت کر۔ پھر ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے سینے سے لگا لیا۔ یاد رکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہمیں چاہیے، اور دعا کیا ہے؟ کہ اللہ ہم سے محبت کرے۔ اے اللہ میں محبت کرتا ہوں حسن سے، کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر اللہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے اللہ تو بھی حسن سے محبت کر، اور جو حسن سے محبت کرے اللہ تو اس سے محبت کر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق ہم حسن حسین رضی اللہ عنہما سے محبت کرتے ہیں، اور امید بھی یہ کرتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرے گا اس عمل کے وجہ سے۔ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 143 بھی سنا دیتا ہوں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے ان سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا۔ من احب الحسن والحسین فقد احبنی ومن ابغضهما فقد ابغضنی۔ اللہ اکبر۔ میں اہل حدیث مسلمان، اصلی سنی مسلمان، ہم اہل حدیث مسلمانوں کے طرف سے یہ بات کہہ رہے ہیں، کہتے رہیں گے کہ ہم حسن اور حسین رضی اللہ عنہما سے محبت کرتے ہیں، کریں گے انشاءاللہ، ہم ان دونوں سے بغض نہیں کریں گے ہماری موت تک۔ اگر ہم ان دونوں سے بغض کریں گے تو حقیقت میں ہم اپنے نبی سے بغض کرنے کے مانند رہیں گے، لہٰذا ہمیں جنت چاہیے، ہم اپنے نبی کے اس فرمان کے مطابق حسن اور حسین رضی اللہ عنہما سے محبت کریں گے، جو اصلی محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔
اللہ کے بندو، ایک حدیث ترمذی سے سنا دیتا ہوں۔ ترمذی میں حدیث یہ ہے کہ 3781 نمبر والی حدیث ہے، حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان هذا ملك لم ينزل الارض قط قبل هذه الليله، ایک فرشتہ ایک رات نازل ہوا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اور وہ فرشتہ اس دن سے پہلے زمین پہ کبھی نازل نہیں ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حذیفہ رضی اللہ عنہ سے کہا، اس فرشتے نے رب سے اجازت مانگا، رب سے اجازت مانگا، استأذن ربه ان يسلم علی، اس نے اللہ سے اجازت مانگا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کے انہیں سلام عرض کرنا چاہتا ہوں، تو اللہ نے اسے اجازت دی، اور اللہ نے کہا یہ خبر بھی دینا۔ خبر کیا ہے؟ اس فرشتے نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، اس کے بعد کہا کہ آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ فاطمہ جو آپ کی بیٹی ہے رضی اللہ عنہا، جنت والوں کی عورتوں کی سردار ہوں گی، اور حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہوں گے۔ اللہ اکبر! تو ہم محبت کرتے ہیں فاطمہ رضی اللہ عنہا سے اللہ کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم محبت کرتے ہیں حسن اور حسین سے اللہ کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، اور ان کو مانتے ہیں کہ فاطمہ رضی اللہ عنہا جنتی عورتوں کی سردار ہے، اور حسن اور حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہے۔ اور یاد رکھیے، اہل بیت میں بیٹی اور بیٹا ہوتا ہے اور پھر اس کے بچے ہوتے ہیں، تو اہل بیت میں بیوی بھی ہوتی ہے، اہل بیت میں بیوی بھی ہوتی ہے، اور ہم عائشہ رضی اللہ عنہا سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں کیونکہ وہ رسول اللہ کی محبوبہ تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے تھے عائشہ رضی اللہ عنہا سے، اس لیے ہم امہات المؤمنین سے محبت کرتے ہیں، ہم حفصہ رضی اللہ عنہا سے محبت کرتے ہیں کیونکہ وہ اہل بیت میں ہیں، اہل بیت میں رسول اللہ کی بیویاں بھی ہیں، ہم محبت کرتے ہیں امہات المؤمنین سے۔ یاد رکھیے، یہاں پر جب بات آ گئی تو پھر نبی کے ان دونوں بیویوں کے والدوں کے بارے میں بھی کہتا چلوں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی، جامع ترمذی، حدیث نمبر 3663، حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نہیں جانتا کہ کب تک تم میں رہوں۔ اللہ اکبر! رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہنے والوں کے لیے یہ دلیل سنا رہا ہوں، سن لیجئے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے، غیب کی جو باتیں ہیں، قیامت، جنت، جہنم، دجال وغیرہ، جو انسانوں سے غیب ہے، جتنا رب کو وحی کے ذریعے سے رسول اللہ کو بتانا تھا رب نے بتا دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وحی الہی کو، قرآن اور حدیث کو امت تک پہنچا دیے، اس کے علاوہ غیب نہیں جانتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور میں آپ کو سنا رہا ہوں الفاظ نبوی، عن حذیفة رضی اللہ عنہ قال کنا جلوسا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم بیٹھے ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، آپ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی لا ادری ما بقائی فیکم، میں نہیں جانتا ہوں کہ تم میں اور کتنے دن میں باقی رہنے والا ہوں۔ اللہ اکبر! نبی نے فرمایا ہے، نبی کو غیب کا علم ہوتا تو نبی کہہ دیتے تھے کہ میں فلاں دن فلاں وقت اللہ کے پاس چلے جانے والا ہوں، فرشتہ موت آ کر میری روح کو لے کر چلے جائے گا، لیکن نبی نے یہ نہیں کہا، آپ کو نہیں معلوم تھا وہ بات، نبی نے کہا کیا، انی لا ادری ما بقائی فیکم، مجھے نہیں معلوم ہے کہ میں تمہارے درمیان میں اور کتنے دن باقی ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا فاقتدوا باللذین من بعدی، میرے بعد دو لوگوں کی اقتداء کرنا،
حسین رضی اللہ عنہ کے نام کے ساتھ امام کہنے والوں، میں حسین رضی اللہ عنہ کو امام نہیں کہتا، حسین رضی اللہ عنہ کو نواس رسول کہوں گا، ان سے محبت کروں گا، ان کے نام کے ساتھ حسین رضی اللہ عنہ کہوں گا، حسن رضی اللہ عنہ کہوں گا، ان کی اقتداء کا تو حکم مجھے نہیں ملا، لیکن میرے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پوری کائنات کے رسول و نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَاقْتَدُوا بِالَّذَيْنِ مِنْ بَعْدِ، میرے بعد دو لوگوں کی اقتداء کرنا، پیروی کرنا. وَأَشَارَ إِلَىٰ أَبِي بَكْرٍ وَعُمَرَ، اور پھر یہ کہنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کی طرف اشارہ کیا؟ دونوں کے طرف، ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ کے طرف نبی نے اشارہ کیا. اور پھر سن لیجئے، ہم علی رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے ہیں کیونکہ علی رضی اللہ عنہ کا بھی ذکر اس حدیث میں آگے آ رہا ہے. اس حدیث میں کیا ذکر ہے؟ اللہ رب العالمین کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگلی حدیث میں آ رہا ہے علی رضی اللہ عنہ کا ذکر، جب کہا نبی نے کہ ابو بکر عمر جنتی بوڑھوں کے سردار ہوں گے، نبیوں رسولوں کے علاوہ جو بوڑھے جنت میں ہوں گے، تو یہ بات کہنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسے کیا کہتے ہیں وہ بھی سنا دیتا ہوں حدیث. هذان سيد كهول اهل الجنه من الاولين والاخرين الا النبيين والمرسلين لا تخبرهما يا علي لا تخبرهما يا علي. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. اللہ اکبر، حدیث سنی، حدیث کیا ہے؟ انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کے بارے میں فرمایا، یہ دونوں انبیاء اور رسولوں کے علاوہ اگلے پچھلے تمام لوگوں میں سے جنتی بوڑھوں کے سردار ہیں. اے علی، تم ان دونوں کو مت بتانا یہ بات. اللہ اکبر، مطلب علی رضی اللہ عنہ نبی کا فرمان سن کر ان سے بغض نہیں کرے، نبی کا فرمان سن کر ان سے محبت کرے، اور اپنی اولاد کے نام میں ابو بکر رکھے، عثمان رکھے، اور حسن اور حسین رضی اللہ عنہما نے بھی اپنی اولادوں کے نام میں ابو بکر، عمر، عثمان، علی رکھے. کل کے خطبے، آج کے خطبے جمعہ کے لیے کل جو تیاری کر رہا تھا یزید کے بارے میں، تو وہ بھی میں آپ سے کہہ دوں، مجھے ایک دلیل دیجئے کہ حسین رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے والے کا نام یزید ہو. مجھے ایک دلیل دیجئے صحیح سند سے ہونا، نہیں دے سکتے قیامت کی صبح تک، یہ بھی سن لیجئے. مجھے ایک دلیل دیجئے، یزید جو معاویہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں، جو امیر تھے معاویہ رضی اللہ عنہ کے بعد، 60 ہجری سے 64 ہجری تک جو امیر تھے یزید، وہ فاسق تھے کہہ کر کسی ایک صحابی نے، اس دور میں جو صحابی رہے ہوں انہوں نے کہا ہو، ایک صحیح سند سے صحابی کا قول، صحابی کی بات دے دیجئے، بتا دیجئے حدیثوں کی کتابوں سے، تاریخ کی کتاب سے، صحیح سند کی تاریخ سے، کہ کسی ایک صحابی نے اس دور میں یزید کو فاسق کہا ہو، یا شرابی کہا ہو، یا تاریخ صلاۃ یعنی نماز چھوڑنے والا کہا ہو. ایک صحیح سند سے دلیل دیجئے کسی صحابی نے کہا ہو، یا کسی تابعی نے کہا ہو جو یزید کے دور کے تھے، یزید کو جنہوں نے دیکھے، یزید کا جنہوں نے دور پائے، وہ بولے ہوں کہ یزید فاسق تھا، یا یزید نماز چھوڑتا تھا، شرابی تھا وغیرہ. کوئی ایک صحیح سند کے ساتھ بتائیے روایت، صحابی نے کہا ہو یا تابعی نے کہا ہو یا تبع تابعی نے کہا ہو، صحیح سند سے. اللہ اکبر، نہیں ہے ایک بھی صحیح سند سے روایت. یزید کا کہیں سے کہیں تک کوئی تعلق نہیں ہے کربلا کے واقعے میں، شہادت حسین جو ہے اس میں کوئی اور ہی ظالم ہے، شمر وغیرہ، لیکن یزید کو گالیاں دینے والے یزید کو بدنام کرتے ہیں. یزید نے نہ قتل کیا، نہ قتل کی سازش کیا، نہ قتل کا حکم دیا، کچھ بھی نہیں. جب قتل ہوا تو یزید کو اس بارے میں علم بھی نہیں تھا، بعد میں علم ہوا تو علی زین العابدین کے ساتھ یزید کا معاملہ کیسا اچھا ہوا وہ پھر کبھی انشاءاللہ اسی منبر سے سناؤں گا انشاءاللہ، ابھی تو وقت نہیں ہے. سمجھ لیجئے کہ یزید کو جو لوگ گالیاں دیتے ہیں، برا کہتے ہیں، ان کے پاس ایک بھی صحیح سند سے روایت نہیں ہے، صحابی کی یا تابعی کی، تبع تابعی کی، جنہوں نے یزید کو اس وقت دیکھے ہوں، یزید کا دور پائے ہوں.
یزید کے بارے میں جو کچھ ہے مدینہ وغیرہ کے بارے میں وہ سب انشاءاللہ ہم آپ کو کبھی سنائیں گے اس ممبر سے۔ یزید کو گالی نہ دیجئے، معاویہ رضی اللہ عنہ کو گالی دیتے ہیں یزید کے وجہ سے۔ سن لو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا دیتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، صحابی کو گالی دینے والوں کے بارے میں کیا ہے وہ سن لو۔ نبی نے فرمایا، لا تسبوا اصحابی، میرے ساتھیوں کو، میرے صحابہ کو گالیاں مت دینا۔ فوالذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے تو ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ، تم میں سے کوئی شخص احد کے پہاڑ کے برابر سونا اللہ کے راستے میں خرچ کر دے تو بھی تم کسی ایک صحابی کے ایک مد یا آدھے مد کے برابر نہیں پہنچ سکتے جو انہوں نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہو۔ کچھ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو گالیاں دینے کی محفلیں سجائی جاتی ہیں، گنہگار بن رہے ہیں وہ لوگ۔ صحابہ نہ ہوتے تو اسلام نہیں پہنچتا۔ اللہ کے بندو، اسلام کو پہنچانے والے صحابہ، رب نے چنا وہ عظیم شخصیات کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے۔ نبی کو دیکھے صحابہ عمل کرتے ہوئے، نبی کو سنے صحابہ حدیث بیان کرتے ہوئے۔ کسی صحابی نے کچھ عمل کیے اور نبی نے اس عمل کو جائز قرار دیے تو اس حدیث کو حدیث تقریری بول کے جو ہم پڑھ رہے، یہ حدیث قولی، حدیث فعلی، حدیث تقریری، یہ سب پہنچانے والے صحابہ۔ صحابہ کے بعد تابعین، تبع تابعین، ائمہ، محدثین، ہم ان کے راستے پر ہیں الحمدللہ۔ ہم محبت کرتے رہیں گے صحابہ سے، تمام صحابہ سے۔ ہم کبھی برا نہیں بولیں گے معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں، نہیں بولیں گے ہم برا کسی بھی صحابی کو۔ اور جو کوئی بھی ظالم معاویہ رضی اللہ عنہ کو برا بولے وہ رسول اللہ کی حدیث کے خلاف ورزی کرتے ہوئے اپنے آپ کا ٹھکانہ جہنم کی آگ میں بنا رہا ہے۔ رسول اللہ کی مخالفت نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین کے بندو، وقت بہت ہو چکا ہے، بس ایک چیز یہ بتا دوں کہ صحیح مسلم سے حدیث سنا دیتا ہوں۔ کرنا کیا ہے محرم میں؟ فضائل۔ تو کرنا یہ ہے، 2637 نمبر والی حدیث صحیح مسلم میں، اس کے اوپر باب ہے، صوم یوم عاشورا۔ حدیث ہے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، جاہلیت کے ایام میں قریش عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس دن کا روزہ رکھتے تھے۔ جب آپ ہجرت کر کے مدینہ آ گئے، آپ نے اس دن کا روزہ رکھا اور روزے رکھنے کا حکم دیا۔ اس کے بعد جب رمضان کا مہینہ فرض روزے جو ہے، رمضان کے روزے فرض کر دیے گئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من شاء صامہ ومن شاء ترکہ، جو چاہے اس عاشورہ کا روزہ رکھ لے اور جو چاہے اسے چھوڑ دے۔ یعنی عاشورہ کا روزہ مکہ میں تھے تب بھی رکھتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، 10 محرم کو عاشورہ کہتے ہیں، یوم عاشورہ، اس دن روزہ رکھتے تھے، قریش بھی روزہ رکھتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ گئے، آپ نے روزہ رکھے اور روزہ رکھنے کا حکم دیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 2 ہجری میں رمضان کے روزے غالباً فرض ہوئے، جی ہاں 2 ہجری میں۔ تو تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب عاشورہ کا روزہ جو چاہے رکھے، جو چاہے نہ رکھیں، کیونکہ یہ فرض نہیں ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک اور حدیث سنا دیتا ہوں، اس روزے رکھنے سے فضیلت کیا ہے، مطلب ثواب کیا ہے۔ 2746 نمبر والی حدیث صحیح مسلم میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والصیام یوم عاشوراء احتسب علی اللہ ان یکفر السنت التی قبلہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلے 1 سال کے گناہ کا کفارہ بن جائے گا یہ ایک روزہ۔ یہاں پر ایک بات ہے کہ پچھلے 1 سال کے گناہ تو چھوٹے گناہ ہیں، کبیرہ گناہ نہیں، کبیرہ گناہ تو توبہ سے معاف ہوتے ہیں، چھوٹے گناہ جو ہے وہی معاف ہوتے ہیں، کبیرہ گناہ توبہ سے معاف ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے، یہاں پر اللہ کے ہم بندوں کو
اس بات کا لحاظ رکھنا ہے کہ 9 اور 10 دو روزے ہمیں رکھنا ہے. اس کی بھی دلیل میں آپ کو سنا دیتا ہوں. دلیل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب آپ کو یہ بات کا علم ہوا مدینہ میں کہ یہودی لوگ بھی عاشورہ کے دن روزہ رکھتے ہیں, تو پوچھا گیا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا اور صحابہ اکرام کو بھی رکھنے کا حکم دیا, تو انہوں نے کہا اے رسول, اے اللہ کے رسول, یہ ایک ایسا عظیم دن ہے, ایسا عظیم دن ہے جس کی تعظیم یہود و نصارہ بھی کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِذَا كَانَ الْعَامُ الْمُقْبِلُ إِنْ شَاءَ اللَّهُ صُمْنَا الْيَوْمَ التَّاسِعَ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آئندہ سال آئے گا تو انشاءاللہ ہم 9 محرم کا روزہ بھی رکھیں گے. صحیح مسلم حدیث نمبر 1134 1134 صحیح مسلم. تو 9 اور 10 تاریخ کا روزہ ہمیں رکھنا ہے. 9 کا روزہ کیوں رکھنا ہے؟ 10 کا رکھتے تھے مدینہ آنے کے بعد جب آپ کے علم میں یہ بات آئی کہ یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں 9 کا 10 تاریخ کا, اور کہتے ہیں کہ جو ہے فرعون سے نجات ملی تھی بنی اسرائیل کو اور موسیٰ علیہ السلام نے شکرانے کے طور پر روزہ رکھے تھے تو ہم اسی لیے روزہ رکھتے ہیں, جب یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا. دوسری اور روایت میں ہے لئن بقیت الی قابل لأصومن التاسع, میں آئندہ سال زندہ رہا تو 9 محرم کا روزہ بھی رکھوں گا. صحیح مسلم حدیث نمبر 1134. تو یہودیوں کی مخالفت میں ہمیں 9 روزہ رکھنا ہے, یہودیوں کی مخالفت میں ہمیں 9 تاریخ کا روزہ رکھنا ہے محرم میں, اور 10 تاریخ کا روزہ رسول اللہ نے رکھے تھے, 9 کی نیت کر لیے تھے, آئندہ سال رہوں گا زندہ تو روزہ رکھوں گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئندہ آنے والے سال اللہ کے پاس چلے گئے, تو یہی امام شافعی, امام احمد بن حنبل اور ان کے ساتھی امام اسحاق وغیرہ نے یہی کہا کہ نبی نے نیت 9 کی کر لیے تھے اور 10 کا رکھتے تھے, تو ہمیں 9 اور 10 دو بھی رکھنا ہے. ایک ضعیف روایت ہے مسند احمد وغیرہ میں کہ 10 اور 11 کا بھی, لیکن یہ حدیث ضعیف ہے, اس وجہ سے ہم 10 اور 11 کو نہیں رکھیں گے محرم میں روزہ, ہم 9 اور 10 کو ہی روزہ رکھیں گے محرم میں. ہم اہل سنت والجماعت اہل الحدیث 9 تاریخ کو اور 10 تاریخ کو محرم میں روزہ رکھیں گے. 12 کو پہلی تھی, 13 کو دوسری تھی, آج 14 ہے تیسری ہے, تو 9 اور 10 محرم کو ہم لوگ روزہ رکھیں گے. لوگ راستوں میں شربت پیتے رہنے دو یا پھر جو ہے کچھ بھی کھلاتے رہنے دو, کھاتے رہنے دو, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں 9 اور 10 کو روزہ رکھیں گے انشاءاللہ. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں کو قرآن و حدیث پڑھنے کی توفیق دے, قرآن و حدیث پر عمل کرنے کی توفیق دے صحابہ اور ان کی پیروی کرنے والوں کے مطابق. اللہ رب العالمین ہم کو گمراہ ہونے سے بچائے, گمراہ کرنے والوں کو بھی اللہ توفیق دے کہ وہ ہمارے پاس آئیں اور ہم سے دلائل پوچھیں, دلائل سمجھیں, اور وہ خود بھی اہل سنت اہل الحدیث میں شامل ہو جائیں. اللہ ہماری دعا قبول کرے, آمین. اللہم اعز الاسلام والمسلمین واذل الشرك والمشركين. اللهم من أرادنا وأراد بالمسلمين سوءا فأشغله بنفسه, اللهم أهلك الظالمين بظلمهم. اللهم من أرادنا وأراد بالمسلمين سوءا فأشغله بنفسه, اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين, اللهم أصلح أحوال المسلمين في الشام, اللهم أصلح أحوال المسلمين في العراق, اللهم أصلح أحوال المسلمين في اليمن, اللهم أصلح أحوال المسلمين في باكستان, اللهم أصلح أحوال المسلمين في الهند, اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا يا غفار اللهم اغفر لنا, ربنا يا عفو كريم اللهم اعف عنا, ربنا يا رحمن الرحيم اللهم ارحمنا, ربنا يا كريم اللهم اكرمنا, ربنا يا وهاب اللهم ألبسنا لباس التقوى وألزمنا كلمة التقوى وأمتنا حين ترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.